बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वसीम रज़वी की फ़ाइल है, पेटिशन है जिसको कोर्ट में दाखिल किया है और इसी में इसने कुछ सवालात कायम किए थे और कुछ का जवाब हमने दे दिया है इससे पिछली वीडियो में। अगर आपने उसको ना देखी हो तो उसको ज़रूर देख लें। उसमें उन्होंने सवाल किया था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में सिर्फ़ 4 लोग कुरान को जानते थे, जिसका हमने अच्छे से जवाब देने की कोशिश की है। आज का सवाल इनका ये है, ये लिखते हैं, द क्वेश्चन अराइजेज वाई ओनली वन पर्सन, आई मीन ज़ैद इब्न साबित, was deputed to collect these heavenly messages. The Hadith 5003, 5004 and 4986. इसका कहने का मतलब ये है कि 4 लोग जब कुरान को जानते थे, हालांकि ये उनकी बात है, बहुत से सहाबा किराम हुफ़ाज़ थे, कुरान करीम को जानते थे। कहने का मकसद ये है कि जब 4 लोग कुरान को जानते थे, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सिर्फ़ हज़रत ज़ैद इब्न साबित रज़ी अल्लाह अन्हु को कुरान को जमा करने की ज़िम्मेदारी क्यों दी? तो इसका जवाब हम डायरेक्टली स्ट्रेट फॉरवर्ड कुरान करीम से देना चाहेंगे। कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है, आप इसको सुनिए और उसके बाद फिर गौर कीजिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान करीम सूरह क़यामा आयत नंबर 16-17 में इरशाद फरमाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने हबीब से इरशाद फरमाता है, ला तुहर्रिक बिही लिसानका लितअजला बिह इन्ना अलैना जमअहु व क़ुरआना फ़इज़ा क़रअनाहु फ़त्तबि क़ुरआना सुम्मा इन्ना अलैना बयाना। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यह कुरान नाजिल हो रहा था, हज़रत जिब्रील अमीन इसको लेकर नाजिल हो रहे थे, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस खौफ से कि कुरान का कोई हिस्सा हमसे छूट ना जाए, ज़ाय ना हो जाए, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़ुबान को जल्दी जल्दी हरकत देते, कुरान को जल्दी याद करने की कोशिश करते थे। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये आयत नाजिल फरमाई और इतनी भी मशक्क़त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पसंद न हुई। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, ला तुहर्रिक बिही लिसानका, ऐ महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुरान को जल्द याद करने के लिए आप अपनी ज़ुबान को ज़्यादा हरकत ना दें, लितअजला बिह, ताकि आप उसको जल्द याद कर लें। इसकी वजह से आप कुरान को मशक्क़त में अपने आप को ना डालें, अपनी ज़ुबान को जल्दी जल्दी न हरकत दें। इन्ना अलैना जमअहु व क़ुरआना, ये ज़िम्मेदारी, उसको जमा करने की ज़िम्मेदारी, कुरान को जमा करने की ज़िम्मेदारी हमारे ऊपर है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है, मतलब ये है, ऑलमाइटी अल्लाह हैज़ टेकन द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ कलेक्शन ऑफ द कुरान। इस कुरान को जमा करने की ज़िम्मेदारी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने ज़िम्मे करम पर ले ली है। उसके बाद फिर एक दूसरी आयत है सूरह हिज्र में, और उसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, कि हमने कुरान को उतारा है और हम ही इसकी हिफाजत करेंगे, हम ही इसकी हिफाजत करेंगे। इसीलिए ये कुरान जैसे उतरा था, जिन जिन अल्फाज और जिन जिन हरूफ के साथ उतरा था, कुरान वैसे ही मौजूद है आज भी हमारे पास। इसमें न कोई कमी हुई है, न कोई ज़्यादती हुई है। अब आपका सवाल रह जाता है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सिर्फ़ ज़ैद इब्न साबित रज़ी अल्लाह अन्हु को क्यों ये ज़िम्मेदारी दी, क्यों इतनी बड़ी ज़िम्मेदारी दी? आपने तो वह हदीस कोट की है, हदीस नंबर 4986 बुखारी शरीफ की हदीस है। आपने उस हदीस को कोट की है, लेकिन मुझे लगता है आपने उस हदीस को पढ़ा ही नहीं। अगर पढ़े होते तो आपके दिल में, आपके दिमाग में ये सवाल पैदा नहीं होता, इसलिए कि इसी हदीस में उस सवाल का जवाब है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, उसी हदीस में है, ये आप देख सकते हैं, हदीस की किताब मेरे सामने है, मेरे हाथ में है। उसी हदीस में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, क़ाल अबू बकर इन्नका रजुलुन शाबुन,
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے زید بن ثابت رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ آپ ایک جوان آدمی ہیں، یہ ذمہ داری کیوں دی جا رہی ہے؟ حضرت زید بن ثابت کو حضرت ابو بکر صدیق فرماتے ہیں انکا رجل شاب، کہ آپ ایک جوان آدمی ہے، عاقل، عقل مند ہیں، جینیس ہیں، لا نتہمک، حضرت ابو بکر فرماتے ہیں بہت غور کرنے کی بات ہے، حضرت ابو بکر فرماتے ہیں لا نتہمک، کہ اے زید بن ثابت آپ پر ہمارا کسی طرح سے کوئی تہمت نہیں ہے، آپ پر نہ آپ نے کبھی جھوٹ بولا ہے، اخلاق آپ کا کردار بہت ہی بے داغ ہے، آپ متقی اور پرہیزگار ہیں، اور آپ عاقل ہیں، جینیس ہیں، شاب ہیں، جوان ہیں، کہ اگر بوڑھے آدمی کو دیا جاتا ہے یا بچے کو دیا جاتا ہے تو کہا جاتا ہے کہ یہ بوڑھا آدمی ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک جوان آدمی کو دیا۔ اور دوسری وجہ وَقَدْ كُنْتَ تَكْتُبُ الْوَحْيَ لِرَسُولِ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم، اے زید ابن ثابت آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قرآن کو لکھا کرتے تھے، اور آپ جانتے تھے کہ قرآن کا کون سا حصہ، کون سا جز کہاں کس وقت نازل ہوا۔ تو حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ سارا کچھ جانتے تھے۔ یہ تو ایک بات ہے۔ اس سے پہلے آپ نے ایک حدیث آپ کے فائل میں مذکور ہے کہ جس میں 4 لوگ قرآن جانتے ہیں، ان میں ان کا بھی نام تھا، زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ تو حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ حافظ قرآن تھے، ان کو یہ پورا قرآن یاد تھا، A to Z ان کو یاد تھا، اسی لیے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو یہ ذمہ داری دی۔ اس کے علاوہ اور بھی وجوہات ہیں۔ کیا ہے وہ؟ آپ کو اگر معلوم نہیں ہے تو میں بتاؤں۔ جب قرآن نازل ہو رہا تھا شروع سے، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 40 سال تھی، اسی وقت سے جتنا قرآن نازل ہو رہا تھا، رمضان میں حضرت جبریل امین آتے اور اس قرآن کا ریوائز کرتے، جتنا نازل ہو چکا تھا ہر رمضان میں اس کو ریوائز کرتے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری عمر میں رمضان میں اس قرآن کو 2 مرتبہ ریوائز کیا گیا تھا۔ ان دونوں ریویژن کے موقع پہ حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ موجود تھے، جس کی وجہ سے حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ عنہ کو معلوم تھا کہ کون سی صورت کب پڑھی گئی اور ان کی ترتیب کیا تھی، آیتوں کی ترتیب کیا تھی، یہ ساری چیزیں حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ عنہ کو معلوم تھا۔ اسی وجہ سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت زید ابن ثابت کو اتنی بڑی ذمہ داری دی۔ وہ بہت زیادہ کانشس تھے قرآن کریم کے بارے میں۔ اسی وجہ سے اسی حدیث میں حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر مجھے کسی پہاڑ کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنے کا حکم دیتے تو وہ میرے لیے آسان ہوتا۔ اور دوسری بات، یہ تو اسی حدیث سے ہم نے دلیل دی ہے آپ کو، جس حدیث کو آپ نے پیش کی تھی، اور مجھے لگتا ہے آپ نے اس کو پڑھا نہیں تھا پوری حدیث، اس کی وجہ سے آپ کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہوا تھا۔ اب ایک تیسری بات کہ آپ نے کہا کہ صرف ایک آدمی کو ذمہ داری نہیں دی گئی تھی، دی گئی تھی۔ آج کی اصطلاح میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ عنہ کو اس بورڈ کا چیئرمین بنایا گیا تھا۔ سب سے زیادہ رسپانسیبل حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ عنہ کو بنایا گیا تھا، اور ان کی مدد بڑے بڑے صحابہ کرام کیا کرتے تھے۔ حضرت علی، حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ان کی مدد کیا کرتے تھے۔ کنز الایمان کی حدیث ہے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ عنہ دونوں کو حکم دیا۔ فرماتے ہیں فقال لعمر ابن الخطاب ولزید ابن ثابت، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ اور حضرت زید ابن ثابت سے
اقعدا علی باب المسجد کہ تم دونوں مسجد کے دروازے پر بیٹھ جاؤ، فمن جاءکما بشاہدین علی شیء من کتاب اللہ فاکتباہ، تو جو بھی قرآن کریم کا کوئی حصہ لے آئے 2 گواہوں کے ساتھ تو اس کو تم لکھ لیا کرو۔ قرآن کریم موجود تھا، الگ الگ تختیوں میں موجود تھا، جانوروں کے چمڑے میں موجود تھا، اس وقت پیپر نہیں ہوا کرتے تھے، یہ کاغذ نہیں ہوا کرتا تھا، تو اسی وجہ سے الگ الگ چیزوں میں قرآن کریم موجود تھا۔ تو جو قرآن 2 گواہوں کے ساتھ، اب اس میں دیکھیے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ بھی حافظ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ بھی حافظ، حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ بھی حافظ، اور جو قرآن کا کوئی بھی حصہ لیا تھا وہ بھی 2 گواہوں کے ساتھ لیا تھا۔ تو اتنے گواہ موجود تھے، اور ان کے علاوہ اور بھی بہت سے حفاظ تھے جو اس قرآن کو ایک ایک لفظ، ایک ایک آیت کو بہت ہی کانشسلی، بہت ہی احتیاط کے ساتھ اس کو وہ جمع کر رہے تھے۔ یہ صحابہ کرام شہرت طلب نہیں تھے، وہ اپنے دین کے لیے اپنی جان، اپنے مال، سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار تھے۔ اسی لیے یہ اعتراض کرنا کہ حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ ذمہ داری دی گئی تھی، ان کو ذمہ داری دی گئی تھی، اور ان کے ساتھ ساتھ بڑے بڑے صحابہ کرام بھی ان کی مدد کیا کرتے تھے، اور ان کو چننے کی کیا وجہ ہے ہم نے بتا دی۔ اللہ رب العزت ہمیں قرآن و حدیث کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اسے ہمارے دل و دماغ میں اتارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ اس ویڈیو کو شیئر کر سکتے ہیں۔